آپ معمولی لوگ نہیں ہیں، جس نے کہا کہ میں پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا اور عالم اربا کے دروازے اس پر غالب نہ آئیں گے۔ آپ پر عالم اربا کے دروازوں کا کوئی کام نہیں کلیسیا پر، ہللویا، کیونکہ ہم اوپر کے ہیں، عالم اربا کے لوگ ہیں، ہللویا۔ زور پر گالی کرتی ہے یسوع کے دروازے کے لیے جو آج آپ کو تعمیر کرنے کے لیے یہاں پر موجود ہیں۔ میرے عزیز لوگ، آپ محسوس نہ کریں کہ میں محسوس کر رہا ہوں کہ وہ یہاں پر موجود ہوگا، وہ ہے، یقیناً ہے، کیونکہ اس کا وعدہ ہے کہ جہاں کہیں دو یا تین میرے نام سے اکٹھے ہوتے ہیں وہاں پر موجود ہوتا ہے۔ یسوع یہاں پر چل رہا ہے، یسوع پھر رہا یہاں پر اپنی کلیسیا میں، وہ چل پھر رہا یہاں پر، وہ ایک ایک اپنے بیٹے بیٹی کے دل کا حال سے واقعی ہے۔ وہ جانتا ہے کہ آج میرے بیٹے کو میری بیٹی کو کس چیز سے ہللویا، بالکل ضروری نہیں ہے، ضروری ہے یسوع کے نام سے جاتی ہیں، ہللویا۔ دل کے غریب ہونا مطلب ہے کہ غریب ہو، دل کے غریب کا سادہ دل، جس دل میں گندی محل اور کچھ نہ ہو، سادہ دل۔ یسوع کی بات کی ہے، لیکن وہ آپ کے میری خاطر خوب غریب کر گیا تاکہ ہم امیر بن جائیں۔ ہللویا، آپ کے پاس روح کے پھل، آپ کے پاس برکتیں ہیں، اس کے لیے یسوع کی شکر گزاری۔ یرمیا مانگو برکت دے، اپنا
Thank you.